बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम भाइयों, बहनों और दोस्तों। आज हम बात कर रहे हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन की स्टोरी के बारे में, बायोग्राफी स्टोरी। तो दोस्तों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्ला के बेटे थे, जो अब्दुल मुत्तलिब के बेटे थे, जो हाशिम के बेटे थे, जिनका नस्ब हज़रत इस्माइल बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक पहुंचा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश अरब के शहर मक्का में रबीउल अव्वल की कमरी महीने की 17 तारीख बरोज़ जुमा 570 ईस्वी में एक शरीफ खानदान में हुई, जिसके आबा व अजदाद कुरैश के सरदारों में से थे। कबीला बनी हाशिम आपका पैगम्बराना मिशन रजब के महीने की 27 तारीख को 610 ईस्वी में शुरू हुआ, जब इस पर पहली वही नाज़िल हुई। फिर 23 साल के अरसे इस वक़्त के हालात के मुताबिक बतरीज पैगम्बर पर कुरान नाज़िल होता रहा। तो दोस्तों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 11 हिजरी सन 630 ईस्वी में सफर के महीने में 28 तारीख को इस दुनिया से जाना पड़ा। इनका बचपन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला वल अब्दुल मुत्तलिब वल अब्दुल के बेटों में सबसे ज़्यादा परहेजगार और सबसे ज़्यादा प्यारे थे। अब्दुल्ला का इंतकाल इस वक्त हुआ जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी माँ के पेट में थे। इसने अपने कुछ छोड़ा, वो 5 ऊँट और 1 लौंडी थी, जिसका नाम बरका था, जिसे उम्मे आमन भी कहा जाता है, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आया थी। अब्दुल्ला एक सच्चा मोमिन और तौहीद परस्त था। इनकी वफात के बाद मोहम्मद के दादा अब्दुल मुत्तलिब इनके सरपरस्त बने। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब किबला कुरैश के सरदारों में से थे और अल्लाह पर ईमान रखने वाले थे। हज़रत इब्राहीम के तरीके पर, जैसे कि अब्दुल्ला के भाई अबू तालिब थे, अबू मुत्तलिब ने हमेशा मर्दों का एहतराम किया और बेहतरीन अखलाक को अपनाया। वो गरीबों से मोहब्बत करते थे और हाजियों की मदद किया करते थे। वो जंगली दरिंदों और परिंदों को भी खिलाते थे। पहाड़ों की चोटी की कहत के वक़्त लोगों को खिलाते थे और जालिमों को रोकते थे। तो दोस्तों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम आमना थी। वहाब बिन अब्दुल मन्नाफ वल्द कलाब की बेटी थी। वो भी अल्लाह को मानने वाली थी। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई तो इसकी माँ ने कहा, जैसे ही मैंने अपने बच्चे को ज़मीन पर रखा और इसने अपने हाथ ज़मीन पर टेक दिए, अपना सारे आसमान की तरफ उठाया और बर वक्त तौहीद के जुमले बोलते हुए उफ़क़ की तरफ देखा। फिर एक आवाज़ ने मुझे पुकारा कि इंसानों में से सबसे बेहतर पैदा हुआ है, इसका नाम मोहम्मद रखो। सुभान अल्लाह। फिर आमना ने अब्दुल मुत्तलिब को बुलाया और इसके पास आया और इसने कहा, तुम्हारे घर अजीब लड़का पैदा हुआ है। फिर वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास लिए आई। अब्दुल मुत्तलिब ने इसकी तरफ देखा और खाना काबा में दाखिल हुए और अल्लाह से दुआ की कि इसके बाद वो खाना काबा से निकला और बच्चे को इसकी वालदा के पास लौटाकर इसका नाम मोहम्मद रखा। मोहम्मद की उम्र साल भी नहीं थी कि इनकी वालदा का इंतकाल हो गया। वालदा की वफात के बाद इनके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने इनकी वालायत संभाली। इसकी इल्म की वजह से बच्चे की हैसियत और इस पर इसका ईमान अब्दुल मुत्तलिब ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपने दूसरे बच्चों के मुकाबले में ज़्यादा ख्याल और तवज्जो के साथ सलूक किया। मतलज किबला का एक ग्रोह मक्का आया और जब उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो इनके दादा से कहा, इसका बहुत ख्याल रखना, क्योंकि हमने इसका दूसरा मुकाम भी कभी नहीं देखा। अब्दुल मुत्तलिब ने अपनी वसीयत में अबू तालिब को ये बात बताई और पूछा वो इनकी बातों पर गौर करे और इसका ख्याल रखे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 साल के थे जब इनके दादा का इंतकाल हुआ और वो अपने चचा अबू तालिब के देखभाल में थे। अबू तालिब कुरैश के अंदर किबला बनी हाशिम का सरदार, फिर अपने 8वें साल से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वली बना। अबू तालिब अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत और खिदमत करते रहे, इनका दिफा करते रहे और इनकी इज्जत और तकरीम करते रहे। तो दोस्तों, इनकी जवानी, मोहम्मद बड़ा होकर एक अच्छा जवान बन गया। वो अपने बेहतरीन अखलाक और अपनी ईमानदारी की वजह से मशहूर हुए। तर्ज अमल मामलात में आपको अल-सादिक, सच्चा और अमीन, शकादार कहा जाता था। एक नौजवान के तौर पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चाचा के साथ शाम के तजारती दौरान पर जाते थे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 साल की उम्र को पहुंचे तो आपने अपने चाचा अब्दुल
طالب کے ساتھ بصرت تک کا سفر کیا۔ جارج نام کے ایک عیسائی راہب نے اسے وہاں دیکھا اور اس کی تفصیل سے پہچان لیا۔ آپ نے اس کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا یہ عالم کا سردار ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے رحمت العالمین بنا کر بھیجا ہے۔ ابو طالب نے پوچھا تمہیں یہ کیسے معلوم ہوا؟ اس نے کہا ہم اس کا ذکر اپنی کتابوں میں پاتے ہیں۔ اس نے ابو طالب سے کہا کہ وہ اپنی حفاظت کے خوف سے اسے واپس لے جائے۔ ایک بالغ کے طور پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ اور دمشق کے شہروں کے درمیان ایک تاجر کے طور پر کام کیا۔ اس عمل میں بہت شہرت حاصل کی اور حضرت ختیجہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شہرت کے بارے میں سن کر، جو قریش کی سب سے بڑی بزرگ تھی، ایک موقع پر انہوں نے دونوں شہروں کے درمیان اپنے اس تجارتی کاروبار کی ذمہ داری سونپ دی۔ حضرت ختیجہ نے اپنی ایک خادمہ مسرا کو اپنے ساتھ بھیجا کہ وہ اس پر نظر رکھے اور اسے واپس رپورٹ کرے۔ کاروبار میں اس کی کارکردگی اور اس کی طرف سے حاصل ہونے والے منافع اور اس کی ایمانداری کو دیکھ کر ختیجہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کاروبار کی ذمہ داری سونپ دی۔ اگرچہ انہیں قریش کے مختلف معززین کی طرف سے شادی کی بہت سی پیشکش آئیں، لیکن ختیجہ نے ان سب کو مسترد کر دیا۔ روایت ہے کہ یہ ختیجہ ہی تھی کہ جنہوں نے بالواسطہ اور احتیاط سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شادی کی پیشکش کی۔ کچھ مورخین نے رپورٹ کیا کہ جب انہوں نے 595 عیسوی میں شادی کی تو وہ دونوں 25 سال کے تھے۔ ان دنوں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم 25 سال کے تھے۔ تو ختیجہ نے 3 بچوں کو جنم دیا۔ نبی کی تمام اولاد خدیجہ سے تھی سوائے ابراہیم کے، جو قبطی مریم سے تھے، جو مدینہ میں پیدا ہوئی اور 1 سال 10 سال تک زندہ رہے۔ جو مرد بچے مکہ میں پیدا ہوئے وہ یہ تھے: القاسم، جہاں سے محمد کی سب ابو القاسم، جس کا مطلب قاسم کا باپ آتا ہے، اور عبداللہ۔ تمام لڑکے بنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جوان ہو گئے تھے۔ ان کی اکلوتی بیٹی فاطمہ تھی، جس نے امام علی ولد ابو طالب سے شادی کی، اور ان سے امام حسن اور امام حسین، زینب اور ام کلثوم پیدا ہوئے، اور ایک بیٹا جس کا نام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پیدائش سے پہلے موسیٰ رکھا تھا۔ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن بھائیوں میں سے اکلوتی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ حسن اور حسین 2 امام رہنما ہیں، خواہ وہ ظلم کے خلاف اٹھیں یا نہ اٹھیں۔ علی ابو طالب اور ان کی بیوی فاطمہ بنت اسد کے ہاں 600 عیسوی میں پیدا ہوئے۔ علی کی پیدائش خاص طور پر ایک اہم واقعہ سے وابستہ تھی۔ جب فاطمہ بنت اسد کو درد زا ہو رہی تھی تو وہ کعبہ میں آئیں اور خدا سے اپنے مشقت میں مدد کی درخواست کی۔ اسے مختلف راویوں نے روایت کیا ہے۔ بہت سے مورخین نے درج کیا کہ جب وہ خانہ کعبہ کی جنوبی دیوار کے پاس اپنی نماز میں مصروف تھی تو دیوار پھٹ گئی اور وہ خانہ کعبہ میں داخل ہوئی، جس سے دیوار اپنی معمول کی حالت میں واپس گیا۔ اس غیر معمولی واقعہ کو دیکھنے کے بعد جو لوگ وہاں موجود تھے انہوں نے ابتدا کے ذریعے ایوان میں اس کی پیروی کرنے کی کوشش کی، لیکن کامیاب نہیں ہوئی۔ اس کے بعد انہوں نے ایوان کے دروازے سے اندر جانے کی کوشش کی، لیکن دروازہ نہ کھول سکے۔ رپورٹس بتاتے ہیں کہ وہ 3 دن تک ایوان کے اندر تھیں، اور جب وہ اپنے نوزائیدہ بچے کے ساتھ ایوان سے باہر نکلی تو انہوں نے اس انداز میں کیا جس طرح وہ ایوان میں داخل ہوئی تھی۔ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے علی میں خاص دلچسپی لی اور اس نے علی کی پرورش اور تعلیم میں اہم کردار ادا کیا۔ علی علیہ السلام اپنے مشن کے مشکل سالوں میں پیغمبر کے سب سے پرجوش حامی ہوں گے تاکہ وہ الہی پیغمبر اور اسلام کی تعلیمات کو عوام تک پہنچا سکیں۔ اس کے مشن کا آغاز حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ وقت عبادت اور اللہ کی عبادت میں گزارتے تھے۔ یہ کام وہ مکہ شہر کے قریب النور پہاڑ کی ایک غار میں کیا کرتے تھے جسے ہرا کہا جاتا ہے۔ 610 عیسوی میں 40 سال کی عمر میں محمد کو پہلی وحی موصول ہوئی، جب وہ غار ہرا کے اندر عبادت اور دعا میں مصروف تھے۔ اللہ کے نام سے جو مہربان نہایت رحم کرنے والا، اپنے رب کے نام سے پڑھو جس نے پیدا کیا انسان کو لوتھڑے سے پیدا کیا۔ پڑھو اور تمہارا رب سب سے زیادہ بزرگ ہے، جس نے قلم سے سکھایا انسان کو وہ کچھ سکھایا جو وہ نہیں جانتا۔ تو دوستو، پیغمبر اسلام نے علی اور ختیجہ کو یہ خبر اور پیغام پہنچایا۔ علی اور ختیجہ دونوں نے فوری طور پر بغیر کسی ہچکچاہٹ کے وحی کو قبول کیا۔ اس طرح ختیجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والی پہلی خاتون تھی اور آپ کے ساتھ نماز پڑھنے والی پہلی خاتون تھی۔ اس نے دل میں اس کی حمایت کی اور اپنے سارا مال اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا۔ وہ پہلی خاتون تھی جن سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کی
اور آپ نے اپنی زندگی میں کوئی دوسری شادی نہیں کی۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حد وفادار تھی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خصوصی سلام اور درود بھیجنے کا حکم دیا۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اس نے فدق کی زمین فاطمہ کو اس کی قدر کے طور پر دی جو ان کی والدہ نے اللہ کے راہ میں خرچ کی تھی۔ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو نئی وحی کی طرف مدعو کرنا شروع کیا۔ اگرچہ خفیہ طور پر بہت کم حمیتی اور ماننے والے تھے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باجماعت نماز ادا کی تو آپ کے ساتھ حضرت ختیجہ اور حضرت علی علیہ السلام بھی شامل تھے۔ یہ کم اہم نقطہ نظر 3 سال تک جاری رہا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی ہدایت پر پیغمبر اسلام کی دعوت زیادہ سے زیادہ عام ہونے لگی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو اپنے کی بدعت سے شروع کرنے کا حکم دیا اور اپنے قریبی رشتہ داروں کو ساتھ ملانے کا کہا۔ اس مقصد کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ضیافت تیار کی اور بنی ہاشم کے بزرگوں اور سرداروں کو بلایا جن کی تعداد 40 تھی۔ ان کی اچھی دعوت کے بعد حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اسلام کی دعوت دی۔ انہوں نے ان سے مطالبہ کیا کہ وہ ان کے مشن میں ان کے ساتھ دیں اور ان سے وعدہ کیا کہ جو بھی ایسا کرے گا اسے اس کا جانشین مقرر کیا جائے۔ اس کے باوجود حضرت علی کے علاوہ کسی نے بھی پیغمبر اور ان کے مشن کو بکواس قرار دینے کی پیشکش قبول نہیں کی۔ اس ساری بات کے مذاق اڑاتے ہوئے بنی ہاشم کے سردار ابو طالب کی طرف متوجہ ہوئے کہ آپ کا بیٹا آپ کا کمانڈر ہوگا، آپ اس کی اطاعت کریں۔ اس کے باوجود بہت کم حامیوں کے ساتھ مشن بلا روک ٹوک جاری رہا۔ اس کی پکار کی گونج نئے مذہب کے پیروکار بڑھنے لگے اور قریش کی فکر ان کی طرف بڑھ گئی۔ قریش کے بزرگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محترم چچا ابو طالب کو ان کے پاس بھیج کر ان سے کہا کہ وہ اس نئے مذہب کی دعوت کو روک لیں اور اس کے بدلے میں وہ انہیں جو چاہیں دیں گے۔ اگر تم مال چاہتے ہو تو ہم تمہیں اتنا دیں گے جتنا تم چاہو گے۔ اگر تم عورتیں چاہو گے تو ہم عرب کی حسین ترین عورتوں سے تم سے شادی کر دیں گے، اور اگر تم مقام مرتبہ چاہتے ہو تو ہم تمہیں اپنے اوپر بادشاہ بنا دیں گے۔ جب ابو طالب نے قریش کے بزرگوں کا پیغام اپنے بھتیجے تک پہنچایا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اللہ کی قسم اگر وہ سورج کو میرے دائیں ہاتھ میں اور چاند کو بائیں ہاتھ میں اس شرط پر رکھ دیں کہ میں اس معاملے میں سے باز آ جاؤں، اسے اس وقت تک نہیں چھوڑوں گا جب تک کہ اللہ اس کو غالب نہ کر دے یا میں اس عمل میں مر جاؤں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے اور اٹھ کر چلے گئے، لیکن ابو طالب نے آپ کو بلایا اور فرمایا، میرے پاس واپس آؤ، بھتیجے کہو جو تمہیں میرا بھتیجا پسند ہے، اللہ کی قسم میں تمہیں ان کے حوالے نہیں کروں گا۔ قریش نے محسوس کیا کہ وہ ایک سچے اور پرعزم نبی کے ساتھ معاملے کر رہے ہیں۔ اس کے بعد اس نے اس نئے مذہب، اس کے پیغمبر اور اس کے پیروکاروں سے کھلی دشمنی بڑھنے لگی۔ حضرت ختیجہ نے اپنی تمام دولت اور وسائل اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کے لیے وقف کر دیے۔ اس دشمنی کی حد نئے مذہب اور اس کے پیغمبر کے پیروکاروں پر سرعی ظلم اور ستم تک پہنچ گئی۔ رسول اللہ اور اس کے پیغام کو بے اثر کریں۔ پھر قریش نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے بارے میں آپس میں سازشیں کی جو آپ کے ساتھ اپنے قبیلوں میں سے اسلام میں داخل ہوئے تھے۔ ہر قبیلے نے اپنی ہی کمی کسی جو مسلمان تھے ان پر حملہ کیا، انہیں اذیتیں دی اور انہیں ان کے مذہب سے زبردستی نکال دیا۔ ابو طالب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی اور یہ دیکھ کر کہ قریش نے ہاشم اور عبد المطلب کے بیٹوں کے ساتھ کیا سلوک کیا، انہوں نے ان سے مطالبہ کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کریں جیسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کر رہے تھے۔ چنانچہ وہ آپ کے ساتھ جمع ہوئے اور آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے، سوائے ابو طالب کے بھائی ابو لہب اور ان کے بیٹوں کے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف قریش کی مدد کی تھی۔ پھر قریش نے کھلم کھلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کا فیصلہ کیا۔ جب یہ خبر ابو طالب تک پہنچی تو اس نے ہاشم اور عبد المطلب کے بیٹوں کو جمع کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر لے گئے اور آپ کو ان لوگوں سے بچا لیا جو آپ کو قتل کرنا چاہتے تھے۔ قریش نے بنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے پیروکاروں پر مکمل پابندی عائد کر دی۔ اس کی تمام شکلوں میں سماجی، معاشی، سیاسی، غیر سیاسی، مکہ کے کسی شہری کو ان سے خریدنے یا بیچنے کی اجازت نہیں تھی، کسی کو ان میں سے کسی سے شادی کرنے کی اجازت نہیں تھی، حتیٰ کہ ان سے دوستی یا معاشرت بھی نہیں تھے، حتیٰ کہ ان کی مدد بھی نہیں کی گئی تھی، نہ کبھی ان سے صلح قبول کی جائے گی اور نہ ہی ان پر
रहम किया जाएगा जब तक वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के हवाले न करे। कुरैश ने इस सिलसिले में एक दस्तावेज तैयार करने पर रजामंदी जाहिर की और इनमें से एक ने यह दस्तावेज अपने हाथ से लिखी जो बाद में फालिज का शिकार हो गया और फिर उन्होंने इस दस्तावेज को खाना काबा के अंदर लटका दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके बहुत से पैरोकार और हाशिम कबीले के अफराद अबू तालिब की तरफ वापस चले गए और अबू तालिब के क्वार्टर में दाखिल हुए जिसे शेब अबू तालिब कहा जाता है, जो इनकी मिजाजी खुली चोटी की जेल बन गया था। वक्त गुजरने के साथ साथ इनकी हालत बिगड़ती गई और अगरचे हमदर्दों के कुछ दोस्त मुसलमानों को कुछ मदद में स्मगलिंग करने में कामयाब हो गए, लेकिन ये बहुत कम था। वहीं क्वार्टर में रहे 3 साल तक, जब तक वो ख़त्म ना हो जाए। क्वार्टर से बच्चों को भूख से रोने की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। कुरैश ने इन लोगों पर भी दबाव बढ़ाया जो इस्लाम में दाखिल हो चुके थे, लेकिन क्वार्टर में दाखिल नहीं हो रहे थे। आजमाइशें संगीन हो गईं और मुसलमानों को सख्त बुलाकर रख दिया गया। और रवायत है कि हजरत अली व अबू तालिब छुपे छुपे बेस में क्वार्टर से निकलते थे और मासूरीन के लिए खाने पीने के सामान लाते थे और अपनी पीठ पर क्वार्टर में ले जाते थे। इन पर नाज़िल होने वाली अलाई वही में से एक में अल्लाह के रसूल ने अपने चचा अब्दुल तालिब को बताया कि अल्लाह ने इनकी दस्तावेज में लकड़ी के कीड़े भेजे हैं जो अल्लाह के नाम के अलावा हर लफ्ज़ को खा चुके हैं। ये सुनकर अबू तालिब ने कहा, नहीं, गिरते हुए सितारों की कसम, तुमने मुझसे कभी झूठ नहीं बोला। अबू तालिब कबीला अब्दुल मुत्तलिब के गुरोह के साथ रवाना हुए, यहाँ तक कि काबे के करीब पहुंचे जो कुरैश के लोगों से भरा हुआ था। वो बोले और इनसे कहा, कुछ ऐसा हुआ है जो आपके और हमारे दरमियान तस्वीर का सबब बन सकता है, लिहाजा आप अपना दस्तावेज ले आए। कहने लगे, अब वक्त आ गया है कि तुम कबूल करो और इनकार करो। सिर्फ एक आदमी ने तुम्हारे और हमारे दरमियान फूट डाली है और तुमने इसकी वजह से अपनी कौम को खतरे में डाल दिया है। अबू तालिब ने कहा, मैं तुम्हारे लिए एक ऐसा मामला पेश करता हूँ जिसमें इंसाफ हो। मेरे भतीजे ने मुझसे कहा है और इसने मुझसे झूठ कभी नहीं बोला कि अल्लाह ताला ने इसे दस्तावेज़ात से दूरी अख्तियार कर ली है और तुम्हारी तमाम ख़यानत और दुश्मनी को मिटा दिया है और जो कुछ बाकी रह गया है वो इसका नाम है। अगर जैसा कि इसने कहा है तो खुदा की कसम हम इसे कभी तुम्हारे हवाले नहीं करेंगे जब तक कि हम में से आखिरी मर न जाए। अगर इसने जो कहा है वो झूठा है तो हम इसे तुम्हारे हवाले कर दें ताकि तुम इसे कत्ल कर दो या जिस तरह चाहो छोड़ दो। उन्होंने कहा, हम राजी हैं। फिर उन्होंने दस्तावेज को खुला और जैसा कि इन्हें बताया गया था पाया, लेकिन इनमें से कुछ अपने झूठ और हट धर्मी पर कायम रहे और कहने लगे, यह आपके साथी की तरफ से जादू है। मुआहदा बोलो और दस्तावेज को फाड़ दिया। एक अजाब का खात्मा और दूसरे का आगाज हुआ। इसके बाद बनु हाशिम के कबीले ने अपने घर से निकलने और एक बार फिर लोगों के साथ घुल मिल जाने के लिए काफ़ी महफूज महसूस किया। ये नबूवत के 10वें साल तकरीबन 620 ईस्वी का था। इस मुकदमे को ख़त्म होने में 6 माह से भी कम अरसा गुजरा था जब अबू तालिब का इंतकाल हुआ। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अबू तालिब के सिर्फ 3 दिन बाद वफात पा गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत गमगीन हुए और इस साल का नाम गम का साल रखा। अबू तालिब और हज़रत खदीजा के खो जाने से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ऐसे वक्त में शदीद धचका लगा जब आपको इन दोनों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। अबू तालिब की मौत ने कुरैश के लिए आखिरी रुकावट को ख़त्म कर दिया और अगर अबू तालिब की मौजूदगी ने कुछ हदें लगाएं और कुरैश के लिए कुछ ऐसी सुरख लकीरें दिखाई दी थी जिन्हें वो अबूर नहीं कर सकते थे, अब इनकी मौत ने इन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या करना छोड़ दिया जबकि अबू तालिब जिंदा थे। इसका तसव्वुर नहीं किया जा सकता था। अबू तालिब की वफात के साथ ही इनके कबीले की तरफ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आने वाली आजमाइश मजीद बेशाना और बेबाक होगी। एक दफ़ा जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबे के पास नमाज पढ़ रहे थे तो एक मुशरिक करीब आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गला दबाने की कोशिश की। कुरैश ने ऐमकों की नस्बीली अल्लाह ताला के चेहरे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसके चेहरे पर मिट्टी डालने की तरकीब दी। वो इसके दरवाजे पर गंदगी, खून और कांटे फेंकते थे। उमिया बिन खलफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां देते थे
یہاں تک کہ آپ کا چہرہ سرخ ہو جاتا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کچھ نہیں کہتے تھے۔ جب ایک احمق نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر مٹی ڈالی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سر پر مٹی لیے گھر میں داخل ہوئے۔ حضرت فاطمہ آپ کے سر سے گندگی صاف کرنے لگی۔ وہ رو رہے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری بیٹی مت رو، اللہ تیرے باپ کی حفاظت کرے گا۔ اس نے یہ بھی کہا قریش مجھے اس وقت تک نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے جب تک ابو طالب کی حفاظت نہ ہو جائے۔ تو دوستوں، یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا حصہ ہے، اور دوسرا حصہ انشاءاللہ کل اسی وقت پبلک کیا جائے گا۔